وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما اور تم نہیں چاہتے مگر یہ کہ اللہ تعالی چاہے بلا شبہ اللہ تعالی ہمیشہ سے سب کچھ جاننے والا کمال حکمت والا ہے وہ جسے چاہتا ہے اپنی رحمت میں داخل کرتا ہے اور ظالموں کے لیے اس نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے